بہترین مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں. اس سے پہلے کہ ہم یہ ڈسکشن میں واپس جائیں, آپ کو یہ امیج دکھانا چاہتا ہوں. یہ بالکل ابھی ابھی ہمارے پاس آیا ہے اور یہ بڑا افسوسناک ہے. یہ دیکھیے, یہ دو موٹر سائیکل والے آپس میں ٹکرائے. یہ پنڈی میں ہوا, یہ آپ خوشی منا رہے تھے الیکشن کے حوالے سے جھنڈے لے کر, لیکن یہ ایک موٹر سائیکل سوار جو بالکل الٹے راستے پر آ رہے تھے, ذرا سمجھ میں مشکل آ رہا ہے کہ کیوں بالکل الٹے میں کیوں جا رہے ہیں. اللہ خیر کرے, امید ہے کہ ان کو زیادہ چوٹیں نہیں آئیں گی. ایک بار پھر اگر آپ دکھا سکتے ہیں تو دکھا دیں, اس کے بعد ہم ڈسکشن پہ چلتے ہیں کہ بالکل یہ راول پنڈی میں جشن منایا جا رہا ہے اور اس کی خوشی میں یہ ایک افسوسناک واقعہ ہوا ہے. ابھی ابھی ایکسپریس نیوز کے پاس یہ فوٹیج آئی ہے, یہ آپ دیکھ رہے ہیں, اور یہ بالکل الٹے راستے میں یہ موٹر سائیکل والے جو ہیں یہ جا رہے ہیں, اور یہ ہیڈ آن کولیشن ہوا ہے. ویلنگ کر رہے تھے اور اس کے نتیجے میں یہ ہوا ہے. امید کرتے ہیں